जी अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी यही कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। ये ट्यूबवेल मैं देखने आया हूँ, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम देखा है यहाँ पे मैंने, क्योंकि यहाँ पे ट्यूबवेल का नामो निशान नहीं था। और ये हमारे घर ये पास ही इतना नहीं है, तो मैं खाना खा के बड़ा बाहर टहलने आया। मैं कहा चलो खाना शाना हज़म हो जाता है, तो मैं फिर आगे की तरफ चलता आया। फिर मेरी नज़र इस पे पड़ी, मैंने कहा ये ट्यूबवेल तो यहाँ पे तो था ही नहीं कभी, तो ये क्या सीन। ये मेरा ख्याल है अभी कुछ नया ही बना है, लेकिन इतना ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, या मेरा टाइम तो ज़्यादा लाहौर ही गुजरता है। यहाँ पे तो आते कहीं किस साइड पे निकल जाते हैं, कभी किस साइड पे निकल जाते हैं। और ये तो व्लॉगिंग की बरकत है कि मैं इन इलाकों में पैदल घूमता हूँ, और जहाँ पे सारा बचपन गुजरा है और बचपन की यादें ताज़ा हो जाती है, वरना इन चीज़ों का मौका कहाँ मिलता है। लेकिन ये वीडियो के चक्कर में कभी किस साइड पे निकल जाता हूँ, कभी किस साइड पे निकल जाता हूँ, तो मैंने फिर सोचा कि चलो अब मैं देख के आता हूँ। तो ये ट्यूबवेल अभी नया बना है, लेकिन बड़े पुराने तर्ज के साथ इन्होंने बनाया हुआ है। ये आप कुआं देख लें, ये इसको वहाँ से शायद धूप की वजह से नज़र ना आए तो और ये है भी मेरा ख्याल है जनरेटर वाला, ये सीन है, ये आप देख लें। वो नीचे मशीन लगी हुई है, लेकिन हमारे वाला है उसमें ये कुआं शुआ नहीं है, मशीन नीचे लगी हुई है, सिर्फ पाइप ही बाहर आया। वो मेरा ख्याल सबसे बेस्ट चीज़ है। और ये कुएं वाला साहब तो ये तो बहुत पुराना हो गया, अब तक टेक्नोलॉजी ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। लेकिन यहाँ पे कोई ट्यूबवेल नहीं था, तो इन खेतों में ये जो नज़र आ रही है टाली, उससे किसी उससे उस साइड पे वो किसी और की है ज़मीन, वो सारी ज़मीन किसी एक बंदे की है। और ये वाली ये है कि जैसे मेरे जैसे हो गए, किसी के 1 एकड़ है, किसी के 5 एकड़ है, किसी की 3 एकड़ है। ये फिर लोगों की ऐसी मिक्स ही है। तो ये ट्यूबवेल यहाँ पे नहीं था, ये अच्छी चीज़ हुई है। तो अब आगे की तरफ चलते हैं, और ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं। यहाँ से मैं शायद दिखा दूँ, नज़र आए शायद आप लोगों को। ये बड़ा एक मशहूर कंपनी है, उनका वेयर हाउस है, वेयर हाउस कहें या फैक्ट्री कहें, लेकिन वेयर हाउस ही है उनका। तो नाम तो मैं इसलिए नहीं लूँगा क्योंकि प्राइवेट प्रॉपर्टी है, तो ऐसे किसी का हमें राइट्स नहीं इस चीज़ के तो ये उनका वेयर हाउस है। इनका जो मेन हेड ऑफिस है वो लाहौर है। उसमें भी माशाल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जाने वाले हैं, और मैंने एक दफ़ा उनसे ज़िक्र भी किया था। वहाँ पे जो मैनेजर है वो अक्सर हमारे ऑफिस आए होते हैं, क्योंकि उनका हमारे कंपनी के साथ भी एक प्रोजेक्ट चल रहा है, तो वो सपोर्ट के लिए आते हैं। तो मैंने उसको एक दफ़ा इसका ज़िक्र बताया, तो उसने कहा कि हाँ वाकई वो है उस जगह पे। फिर मैंने उसको बताया कि उसके तकरीबन बिल्कुल ही 200-300 मीटर के फासले पे मेरा घर है। तो उसने फिर मुझे बताया कोई काम शाम हो, किसी को रुकवाना हो तो मुझे बता दे, लेकिन अभी कोई ऐसा है नहीं जिसको बंदा यहाँ पे रेफ़र कर सके। वैसे ये बात मैं पहले भी कर चुका हूँ कि चैनल का तो कोई पता नहीं कब तक चलता है और कब तक इसका सीन होता है, लेकिन इससे मेरा फ़ायदा ये होता है कि वीडियो के चक्कर में एक तो मेरी अच्छी खासी एक्सरसाइज हो जाती है। कोई 10-15 किलोमीटर मेरा रोज़ाना का सफ़र बन जाता है अगर मैं काउंट करूँ, और ये सिर्फ इस वीडियो के चक्कर में। और दूसरा, इन इलाकों में पैदल कौन घूमता है, आप मुझे बताएं। अगर आपकी कोई काम शाम हो, आपने कोई चारा शारा लाना हो, वो तो एक अलग बात है, लेकिन अगर आपको कोई ऐसा काम नहीं होता तो आजकल कौन एक्सरसाइज करता है, कौन इन इलाकों में ऐसे पैदल घूमता है बगैर किसी काम के। लेकिन ये दूसरा ये है कि वो बचपन की यादें ताज़ा हो जाती है इससे, कि बचपन में हम सारे इन इलाकों में मेरे ख्याल चप्पा चप्पा हमने कोई चीज़ जगह नहीं छोड़ी जहाँ हमने हम ना गए हों। तो ये दो चीज़ें मेरे लिए इसका फ़ायदा हो जाता है। बाकी आप देख लें, दुनिया
کا سسٹم، دنیا کا نظام چل رہا ہے، چاہے گاؤں کا ہو، شہر کا ہو، کسی بھی کنٹری کا ہو، لوگ لگے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں. لیکن بعض اوقات دکھ بھی بڑا ہوتا ہے اور افسوس بھی بڑا ہوتا ہے کہ ایک ایسی زمین جو بنجر ہو، جو کاشتکاری کے قابل نہ ہو، تو وہاں پہ اگر سوسائٹی بنتی ہے تو بات سمجھ میں آتی ہے. لیکن ایک اچھی خاصی زرخیز زمین ہوتی ہے کاشتکاری کے لیے، کمال کی ہوتی ہے، اگر اس کے اوپر سوسائٹی بنتی ہے تو میں کہتا ہوں اس سے بڑی دکھ والی بات ہو ہی نہیں سکتی. اور آپ لاہور سے آپ جتنی بھی آگے کی طرف نکلو گے نا تو سوسائٹیاں ہی سوسائٹیاں، نئی سے نئی سوسائٹی بن رہی ہے اور اچھی خاصی زرخیز زمینوں پہ سوسائٹیاں اگلے بنا رہے ہیں. زرخیز زمین جو ہے کاشتکاری کے لیے وہ زمین کم ہوتی جا رہی ہے اور سوسائٹیاں زیادہ بنتی جا رہی ہیں. اور میں تو بالکل بھی اس کے حق میں نہیں ہوں کہ زرخیز زمین پہ بندہ سوسائٹی بنائے، لیکن سوسائٹیاں بن رہی ہے. اب تو گاؤں میں بھی یہ چیز بڑی عام ہو گئی ہے. یہ پاس ہی یہاں سے انہوں نے چھوٹی سی سوسائٹی شروع کی ہے، ایک یہ مین ملتان روڈ کے پاس انہوں نے وہ الگ شروع کی ہے اچھی خاصی زمین پہ. اور سوسائٹیوں کا میں تو بالکل بھی میرا تو دل جو ہے نا وہ جیسے میں نے پہلی بھی ویڈیو میں بتایا کہ اس طرح کھلا علاقہ ہو جہاں پہ آپ کا کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو، حویلی ہو، آپ کا گھر الگ ہو اور ایک الگ سی بیٹھک سی بنائی ہو کہ اگر یار دوست آئے تو بندہ ان کو کھلے سے رکھ سکے، ان کو گپ شپ دبا کے بندہ لگا سکے. تو اس کے بالکل میرا اس چیز کا بڑا شوق ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی توفیق دے. میری خود نیت ہے انشاءاللہ کبھی تو موقع ملے گا اس چیز کا. لیکن زرخیز زمین پہ سوسائٹیوں کا ہونا بالکل ہی سمجھ سے بالا تر ہے. اور یہاں پہ صرف سوسائٹیاں نہیں، آبادی بھی بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے. اب یہاں سے میرا گھر نظر نہیں آ رہا، حالانکہ 3-4 گھر چھوڑ کے اگلا گھر میرا ہی ہے. یہاں پہ صرف ہمارا گھر تھا، ہمارے چاروں طرف کھیت ہی کھیت تھے. تو لوگ ہمیں یہ کہتے تھے کہ یار آپ لوگوں کو ڈر نہیں لگتا اس جنگل میں رہ رہے ہو؟ ہم نے کہا کہ ڈر کس چیز کا. لیکن اب یہ آپ خود دیکھ رہے کہ چاروں طرف گھر ہی گھر اور بنتے جا رہے ہیں. اب اگر میں اس سائڈ پہ بھی آپ لوگوں کو لے کے جاؤں، لیکن اب تو ٹائم نہیں ہے. لیکن اس سائڈ پہ بھی انشاءاللہ، ویسے میں نے ویڈیو بنائی ہے اس سائڈ پہ بھی اپلوڈ کی ہوئی ہے کہ وہاں پہ اس طرف آبادی پھیلتی جا رہی ہے اور اس طرف بھی آتی جا رہی ہے. یہ اب جہاں میں گھوم رہا ہوں یہ علاقہ، یہ ابھی آپ کو چند سالوں میں آپ کو یہ کور نظر آئے گا، یہاں پہ بھی گھر بنے ہوں گے جس طرح آبادی پھیلتی جا رہی ہے. اب اس طرح کا ماحول آپ کو کہاں ملے گا؟ آپ کو میرا دبئی میں بھی یہ چیزیں نہیں ملیں گی. اور یہ سبزہ وغیرہ اور آنکھوں کو جو میں کہتا ہوں جو ٹھنڈک ملتی ہے، جو سکون ملتا ہے، اور آپ کو کہیں نہیں ملے گا. یہ اللہ کی شان ہی ہے. گاؤں کی اپنی لائف ہے، شہر کی اپنی لائف ہے. لیکن میں اگر ووٹ کرنا چاہوں تو 99% جو ہے نا وہ گاؤں کی لائف میں اس کو میں پریفر کرتا ہوں. اور یہ آپ خود دیکھ لیں یہ چیزیں ہے نا، یہ کسی نے لہسن کاشت کیا ہوا گاؤں کے لیے لوگوں نے گھروں کے باہر یا اپنے جہاں پہ جن لوگوں کو کھیت وغیرہ ہے تو وہ پھر ایسی جگہوں پہ اپنے لیے کوئی سبزی وغیرہ کاشت کر لیتے ہیں. اب یہ لہسن ہے، لہسن انہوں نے کاشت کیا، ہم نے بھی کاشت کیا کھیتوں میں کہ چلو یہ اگر یہ کاٹ کے لے جائے تو ان کا یہ سال ایزیلی ان سے گزر جائے گا. اور دوسری بات یہ تقریباً 2.5-3 ہفتوں سے ٹکا کے دھوپ پڑ رہی تھی اور لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ سردی اب نکل گئی، اب گرمی کی تیاری کرو. لیکن یہ 2 دن سے دھند پڑ رہی ہے صبح اور اب سردی بڑھ گئی ہے. میں کہتا ہوں کہ چلو کچھ ٹائم یہ ایسے گزرے، دھند پڑے اور سردی ہو، کیونکہ اس سے جو گندم کی فصل ہے اس کو بڑا فائدہ ہوتا ہے. تو یہ 2 دن سے دھند پڑ رہی ہے اور دبا کے پڑ رہی ہے. یہ تو ابھی دوپہر کا ٹائم ہے، دھوپ نکلی تو دھند ذرا غائب ہوگی، ورنہ صبح اور بہت زیادہ دھند تھی. لیکن سردی جتنی پڑے گی، دھند پڑے گی، اس سے تقریباً گندم کو فائدہ ہوگا. تو ابھی میں اپنے گھروں کے پاس آ گیا ہوں، یہ پاس ہی ہے، تو میں اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتا ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.